السلام علیکم، گڈ مارننگ، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ فومی بہت شکریہ۔ ڈاکٹر پومے خان کہا کرو یار، میں ڈاکٹر پومے خان۔ اچھا ڈاکٹر پومے خان ہو گیا۔ علی اٹھو، سیٹنگ کرو، ناشتہ کریں، ٹائم بہت زیادہ ہو گیا۔ ابھی ٹائم جو ہوا ہے صبح کے تقریب 11 بج گئے ہیں۔ ویڈیو ہیلمٹ پہننا ہے پیچھے آپ سے، جو ہے نا ہیلمٹ پہننا ہے، مطلب یہ ویڈیو، اس ویڈیو میں نا ہاں ایک بھائی ہیلمٹ پہنے گا، پیچھے سے جو ہے نا چار پانچ کھڑے ہوں گے۔ تو تجھے تو چار نہیں، ایسا مارے ایسا مارے تو آپ نے گیس کرنا ہے کہ آپ کو کس نے تھپڑ مارا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ نہ گیس کر پائے گا تو دوبارہ آپ کو تھپڑ پڑے گا، جلدی آؤ۔ اچھا اب میں سب سے پہلے جو ہے نا، چلو میں بیٹھ گیا تو میں ہیلمٹ پہن رہا ہوں، تو میں نے گیس کرنا ہے مجھے تھپڑ کس نے مارا ہے، ایمانداری سے بتانا ہے، ایمانداری سے بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ چلو بھائی چلو، یہ پھنس گیا سی ہے۔ اب آئیں گے مسٹر زین، کیس کا پومی نہیں بتاؤ جلدی کرو کس نے مارا ہے، جلدی مارا ہے، نو بتاؤ کس نے مارا، آرام سے مارو جلدی، آپ کس نے مارا جلدی بتاؤ، دھکے سونا ہے جلدی سے کام مارا ہے اب کس نے مارا ہے یار، جلدی بتاؤ، ٹائم بہت، ہاں نہیں بچے کی جان لے، جلدی بتاؤ بھومی، مسٹر زین، یس تیرا بہت جامنی ہو سر بندہ بار، ہاں نہیں ہاں نہیں پومی کار ہے اوپر لا رہے ہیں کب پو مٹی مرا سائیں تھوڑا کم زور دی ماری ہاں میں سر بھی مو اٹھائی رہا ہے ہاں اب تو ہاں اشارہ کر رہا تھا، بول منہ نہ لگا کیا ذہن، اشارہ کرنا ہے، اشارہ کرنا ہے اس بندے یار تاکہ ویڈیو پتہ لگے، اشارہ کرنا، اشارہ نہیں مارتا گیا اشارہ
چلو اس ویڈیو کو یہاں پر کرتے ہیں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک سبسکرائب کر دیجئے گا، لائک اینڈ سبسکرائب بیل آئیکن کو دبا